पाकिस्तान और सऊदीया का स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट तो बहुत से लोगों को एक ताजियाने की तरह जाकर लगा, लेकिन अब जो मुआहदा होने जा रहा है वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। पाकिस्तान और सऊदीया एक लंबा छक्का लगाने जा रहे हैं और ईरान और सऊदी अरब के दरमियान नाकाबिले यकीन मुआहिदे की बाज़गश्त है। वो ताकतें जो अरब्स को ईरान से लड़वाना चाहती हैं, वो ताकतें जो मुसलमानों का आपस में लड़वा कर खून बहाना चाहती हैं, उन ताकतों को आज अब तक का सबसे बड़ा धचका लगा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। हफ्ता 16 मई 2026 का आगाज़ होते ही एक बहुत ही बड़ी और पॉजिटिव डेवलपमेंट है जो आपके सामने रखनी है। आपको मालूम है कि पिछले साल कतर पर इसराइल ने कुछ स्ट्राइक्स की थी। उन स्ट्राइक्स के बाद पूरा अरब वर्ल्ड हिल कर रह गया। अरब स्टेट्स को ये रियलाइजेशन हुई कि अमेरिका की सिक्योरिटी गारंटीज़ नाकाफ़ी हैं और अमेरिका जो है वो दिफाई मुआहदों और गारंटीज़ के बावजूद अगर मामला इसराइल का होता है तो उनका दिफा उस तरह से नहीं कर पाएगा। सऊदी अरब ने उसी वक्त दूरअंदेशी का मुजाहरा किया, पाकिस्तान के साथ SMDA स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट साइन कर लिया। उसके बाद ये जो हालिया जंग है इसमें तो रही सही कसर निकल गई। हर अरब मुल्क को पता चल गया कि भाई अमेरिका के अड्डे सरजमीन पे होना हिफाजत नहीं बल्कि एसेट नहीं बल्कि एक लाइबिलिटी है, नुकसान है, खतरा है। इसकी वजह से तो रंदा फिर गया, इसकी वजह से तुम्हारी तबाही फिर गई है। और फिर अब बाकी अरब्स को ये रियलाइजेशन हुई है। अभी रिसेंटली पाकिस्तान और सऊदीया का दिफाई मुआहदा जो है वो फंक्शनल भी हो चुका है, ऑपरेशनल भी हो चुका है और इसके साथ ही साथ कतर जो है वो भी अब इस तर्ज का एक दिफाई मुआहदा पाकिस्तान के साथ करना चाह रहा है। लेकिन असल गेम जो है वो आपने समझनी है, क्योंकि इस वक्त एक ग्रेटर गेम भी चल रही है और एक बहुत बड़ी साजिश जो है उसको नाकाम बनाने की पाकिस्तान कोशिश कर रहा है सऊदी अरब के साथ मिलकर। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी कीजिएगा और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर लिखना है। नाज़रीन इकराम, अब ज़रा चीज़ों को समझें। जब ईरान और अमेरिका इसराइल जंग जारी थी उस दौरान अरब स्टेट्स पर भी ईरान ने हमले किए, लेकिन जहाँ तक सऊदी अरब का सवाल है, क्योंकि सऊदी अरब जो है उसके हवाले से पाकिस्तान ने ये बात वाज़े अंदाज में ईरान को बताई थी कि हमारा SMDA है और सऊदीया से गारंटी लेकर दी कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी। उसके बाद सऊदीया की सरजमीन पर कुछ हमले भी हुए। उनमें से कुछ हमलों के हवाले से तो ईरान ने कह दिया कि ये हमले तो हमने किए ही नहीं है, ये हमले तो कहीं और से किए जा रहे हैं, अरामको की फैसिलिटीज़ पर और दीगर जगहों पर, ताकि अरब्स जो हैं वो ईरान पर चढ़ दौड़ें, उनका सबर जवाब दे दे। तो ईरान ने कुछ सऊदीया पर होने वाले हमले जो हैं उन्हें फॉल्स फ्लैग भी करार दिया। एक तो वो हमले थे जो सऊदी सरजमीन पे अमरीकी बेसिस पर थे ना, वो ईरान उनकी जिम्मेदारी लेता है, लेकिन वो हमले जो सऊदी अरब की अपनी तेल की तनसीबात पर थे, ईरान ने उन्हें फॉल्स फ्लैग करार दिया। इस सब के दौरान बहुत से लोगों को लगता है कि पाकिस्तान की असल अचीवमेंट ये है कि पाकिस्तान ने अमरीका ईरान जंग रुकवाई। नहीं, पाकिस्तान की असल अचीवमेंट ये रही है कि अरब्स और ईरान आपस में नहीं लड़े, मुसलमान आपस में नहीं लड़े। सेनेटर लिंडसे ग्राहम जो पाकिस्तान पे बड़ा आजकल गुस्सा दिखा रहा था, उसने तो सऊदी अरब के वली अहद और UAE के वली अहद जो है उनके खिलाफ बयान दे दिया कि भाई ये हमारे कैसे इत्तेहादी हैं, ये इस जंग में हमारा साथ दें, लड़े हमारे साथ मिलके। फिर भी रिसेंटली भी कुछ खबरें चलवाई गई, मामला आपके सामने है, जिसमें एक खबर चलवाई गई कि सऊदी अरब ने खुफिया तौर पर जंग के दौरान ईरान पर हमला कर दिया था, ये ईरान को तपाने के लिए। अच्छा जी, सऊदी अरब ने, इसकी जारी बात है, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जंग बंदी के बाद 4-5 दफ़ा पाकिस्तान राब्ता करवा चुका है। तो ये खबर क्यों चलवाई गई, एवरीवन नोज क्यों चलवाई गई। फिर इवन UAE के हवाले से इसी तर्ज की खबर चलवाई गई। यहाँ तक कि इसराइल का वज़ीर आज़म ऑफिस कहता है कि नेतन्याहू खुफिया तौर पर UAE गए। भाई एक मुल्क का सदर या वज़ीर आज़म दूसरे मुल्क में खुफिया तौर पर जा रहा है तो उसका ऐलान करने की क्या ज़रूरत है, सवाल ये पैदा होता है ना। लेकिन UAE ने कह दिया ये झूठे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वो भी एक बड़ी अजीब सी चीज़ थी। तो इस सब के अंदर कोई ना कोई तो ऐसा है जो चाहता है कि अरब्स जो हैं वो लड़े ईरान से और यहाँ पर एक अपनी लड़ाई हो जाए। इवन अबनाए हुर्मुज़ को अमेरिका एक अनफिनिश्ड एजेंडे के तौर पर छोड़कर चला जाए तो ये मिडल ईस्ट का मसला है, कश्मीर बन जाएगा, पीछे लड़ते रहेंगे और लड़ाइयाँ और जंगें जारी रहेंगी। तो इस सब के अंदर एक तो ये रियलाइजेशन जो है अरब स्टेट्स को हो चुकी है कि अमेरिका की सिक्योरिटी गारंटीज नाकाफ़ी हैं। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान एक यूनिक पोजीशन एंजॉय करता है। अब आप ये देखें कि ब्रिक्स एक प्लेटफॉर्म है और ब्रिक्स के जो वज़राए ख़ारजा हैं उनका इजलास भारत के अंदर होना था, हर साल डिफरेंट जगहों पे होता है, वो रूटीन की एक्टिविटी है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी वहाँ पर गए। ऑल्दो यहाँ पर ब्रिक्स ममालिक के आपस के इख्तलाफात की वजह से एक यूनानिमस
اعلامیہ جو ہے وہ نہیں جاری ہو سکا، لیکن عباس عراقچی نے انڈیا کی سرزمین پہ کھڑے ہو کے انڈین میڈیا کے سامنے جو بات کر دی ہے نا، دل خوش ہو جاتا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ پاکستان کی ثالثی میں امریکہ کے ساتھ ہونے والے مذاکرات ناکام نہیں ہوئے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ اسی مذاکراتی عمل کی وجہ سے تو جنگ رکی۔ انہوں نے کہا کہ بالکل مذاکرات جو ہیں وہ مشکلات کا شکار ضرور ہیں، لیکن پاکستان کی ثالثی میں امریکہ کے ساتھ ہمارے ہونے والے مذاکرات قطعاً کوئی یہ بات نہ کرے کہ ناکام ہوئے۔ تو عباس عراقچی پاکستان کا ریگارڈ کر رہے ہیں، اور یاد رکھیے گا کہ سعودیہ اور ایران کے درمیان پاکستان ایک برج کا کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان کا سعودیہ کے ساتھ SMDA اس لیے نہیں استعمال ہو رہا کہ بھئی ہم کوئی ایران، بلکہ آپ کو یاد ہوگا جب SMDA سائن ہوا تھا اس وقت میں نے یہ بات کر رہا، اسرائیل ہیوم نے آرٹیکل لکھا کہ یہ ایک مسلم نیٹو کی طرف بڑھ سکتا ہے، اس چیز کو روکو، یہ بہت خطرناک ہے، یہ تو اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ پاکستان سعودیہ دفاعی معاہدہ، اب ایون قطر اس میں شامل ہو رہا ہے، اور اب تو اس جنگ کے اندر عربز کو ریئلائزیشن ہو گئی ہے، ایون UAE جو ہے وہ اب اپنے آپ کو ڈائیورسیفائی کرے گا، کویت، بحرین، قطر، سعودی عرب، یہ سب اپنے ڈیفنس کو ڈائیورسیفائی کریں گے، اور اس جنگ میں سے جو لیسنز ملے ہیں انہیں ظاہری بات ہے سب اپنے اپنے طریقے سے امپلیمنٹ کریں گے، اپنے اپنے طریقے سے چیزوں کو آگے لے کر بڑھیں گے۔ بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر از، جو چیز ہمیں سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ اس سب کے اندر اصل مسئلہ یہ ہے کہ عربز اور ایران کی لڑائی نہ ہو، کوئی ایسا میکانزم بن جائے جو کہ گیم چینجر ہو۔ اب ریسنٹلی ناظرین اکرام ایک اور خبر آئی کہ ٹرمپ نے پروجیکٹ فریڈم کا اعلان کیا کہ ہم یہاں سے کشتیاں گزر مدد کریں گے۔ ٹرمپ نے بعد میں کہہ دیا کہ پاکستان اور سعودیہ کے کہنے پر میں یہ پروجیکٹ فریڈم روک رہا ہوں۔ البتہ بعد میں US میڈیا نے یہ کلیم کیا کہ سعودی عرب بڑا اریٹیٹ ہوا، محمد بن سلمان بڑے اریٹیٹ ہوئے کہ ہر دوسرے دن کوئی نیا اعلان کر دیتے ہو، اور اب ہماری سرزمین خبردار تم نے استعمال نہیں کرنی۔ اس ایک محمد بن سلمان کے فیصلے کی وجہ سے کیا ہوا کہ امریکہ کا پروجیکٹ فریڈم ناکام ہو گیا اور ٹرمپ پیچھے ہٹ گیا۔ ظاہری بات ہے اس نے ذرا ایسے ہی کہنا تھا کہ میں یہ خود فیصلہ کر رہا ہوں، لیکن مجبوری تھی، پروجیکٹ فریڈم ناکام ہوا۔ 1600 کشتیاں نکلوانے آئے تھے، 2 نہیں نکلوا پائے صحیح طریقے سے، اس میں بھی اچھا خاصا پھٹا پڑ گیا سمندر میں۔ تو اب اس سارے سینیریو میں یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ ایران یہ سب دیکھ رہا ہے، اور اصل مسئلہ یہی ہے، اس سے پہلے بھی جو اور سعودی عرب یہ کیوں کر پا رہا ہے، اس نے کیوں امریکہ تک کو انکار کر دیا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ اب اس کا دفاع صرف ایک ملک پہ تو ریلائی کرتا نہیں ہے۔ شہزادہ فیصل بن فرحان جو ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں، سعودی وزیر خارجہ، کہ دا ایرا آف ڈیپینڈنسی از اوور، اب ایک ملک پہ ہم نے ڈیپینڈ کوئی نہیں کرنا۔ اب پاکستان اس ایکویشن میں آ چکا ہے، ایک نیوکلیئر امبریلا تک بات ہوتی ہے کہ مڈل ایسٹ کے اوپر آ چکی ہے، سعودیہ پر آ چکی ہے، تو اس میں ظاہری بات ہے سعودیہ مزید کانفیڈنٹ ہے اور زیادہ کانفیڈنس کے ساتھ سعودیہ سٹینڈ لے سکتا ہے۔ تو اب اس سب کے اندر ناظرین کرام وہ لوگ جو کہ لڑائی چاہتے تھے، بلکہ ایون آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان سعودیہ پچھلے سال SMDA ہوا تو ایران نے کہا یہ تو خیر مقدم کرتے ہیں، ایسے معاہدوں میں تو ہمیں بھی شامل کر لیں۔ چلے ابھی بہت سے ایسے معاملات ہیں جس میں ایران کی شمولیت تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ریئلسٹک چیز لگتی ہے، لیٹس بی آنیسٹ نا، ذرا جائز انالیسز کر لیں، لیکن اب پاکستان کے ایفرٹس ہی اس کے پیچھے ہوں گے، کیونکہ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ ایک نان ایگریشن پیکٹ جو ہے وہ ایران کے ساتھ سائن کرنا چاہتا ہے۔ اب یہ نان ایگریشن پیکٹ کیا ہے؟ نان ایگریشن پیکٹ یہ ہے کہ بھائی ہماری سرزمین سے آپ کی سرزمین پر حملہ نہیں ہوگا، ہماری سرزمین آپ کی سرزمین کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، جو مرضی ہو جائے واٹس ایور، ہم نے اپنی سرزمین آپ کے خلاف استعمال نہیں ہونے دینی اور آپ نے اپنی ہمارے خلاف نہیں استعمال ہونے دینی۔ یعنی ایک تو یہ ہوتا ہے نا ڈیفنس ایگریمنٹ کے ایک کا دفاع دوسرے کا دفاع، یہ وہ چیز نہیں ہے، لیکن آئی گیس اتنی پازیٹیو یہ ڈیولپمنٹ ہے کہ اگر یہ ایک معاہدہ ہو جاتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ باقی عرب ممالک پیچھے رہیں گے؟ عرب ممالک جو ہیں ان کا جو پورے کا پورا فائنانس کا اور ریونیو کا اور اکانومی کا ماڈل ہے وہ کس چیز پہ؟ سیفٹی پہ۔ وہ ببل جو ہے اسے بہت نقصان پہنچا ان دا ریسنٹ کانفلکٹ، سو لیٹس بی آنیسٹ ہیئر۔ اب سعودی عرب اگر یہ ایک سٹیپ پاکستان کے توسط سے اٹھا لیتا ہے، جیسے اب قطر بھی کہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ دفاعی ایگریمنٹ کرنا ہے، تو ہو سکتا ہے قطر بھی اس طرح کا نان ایگریشن پیکٹ جو ہے وہ ایران کے ساتھ کرنا چاہے، اور ایک وائڈر اور ریجنل آپ اس سب کے اندر کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا فریم ورک بن جائے کہ جس میں یہ سنی شیعہ ڈیوائیڈ یا مسلمز کی آپس میں لڑائی، عربز ورسز ایران، اس چیز کو اگر ٹال دیا جائے اور یہ اگر ٹل جائے معاملہ، تو یہ عالم اسلام پر ایک بہت بڑا احسان ہوگا سارے فریقین کا جو اس میں شامل ہیں اور جو سائن کریں گے۔ تو اب یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ آ رہی ہے، اور اس سے ان لوگوں کو جو سپوائلرز ہیں، جو امن نہیں چاہتے مڈل ایسٹ میں، انہیں جتنا بڑا دھچکا پہنچا ہے وہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ سر پکڑ کے بیٹھے ہوں گے اور ابھی بھی معاملہ خراب کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔